اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى الذي يصلى أرأيت إن كان على الهدى गाड़ी तो नहीं दी बड़ी बड़ी मेहरबानी नहीं नको सी मारो नको सी लगती नको मी लगती नको गर्मी लगती आता इन्हीं चाहते बात दुआएं करे तो कुरान पढ़तू तेने दीते अल्लाह उन्हीं दी रोजी है बरकत करे जिन्हें घर आसा उठवा दी तो उन्हें बड़ी बड़ी मेहरबानी الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم